बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं साल की एक ऐसी रात आती है जिस रात जमीन से आसमान तक फैसले लिखे जाते हैं, जिस रात गुनाहों से भरे इंसानों को भी माफ कर दिया जाता है। लेकिन कुछ बदनसीब ऐसे भी होते हैं जो इस मुकद्दस रात को भी अल्लाह की रहमत से महरूम रह जाते हैं। आज हम बात करेंगे शब बारात की, एक ऐसी रात जो डर भी देती है और उम्मीद भी, जो जहन्नम से बचने का मौका भी देती है और जन्नत का रास्ता भी खोलती है। और वो रात है शब बारात। अरबी में इसे कहा जाता है लैलतुन निफ्स मिन शाबान, यानी शाबान महीने की 15वीं रात। बारात का मतलब होता है छुटकारा, निजात, गुनाहों से आज़ादी। शब बारात की रात एक ऐसी रात है जिसके अंदर इंसानी जिंदगियों के बारे में बहुत ही इम्पोर्टेंट और खास फैसले किए जाएंगे, जैसे कि कौन मरेगा, कौन जिएगा और कौन इस दुनिया में एक नई जिंदगी की शुरुआत करेगा, कौन इस दुनिया को छोड़कर इस दुनिया को अलविदा कहेगा, कौन गरीब से अमीर बन जाएगा और किसकी जिंदगी में आफत शुरू होने वाली है और किन लोगों के नाम मुर्दा लोगों की लिस्ट में लिख दिए जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शब बारात की हकीकत क्या है, इस रात में नामे अमाल क्यों बदल दिए जाते हैं और इस रात में इंसानों के बारे में कौन कौन से खास फैसले किए जाते हैं, और अगर खुदा न ख्वास्ता हमारा नाम भी मुर्दा लोगों की लिस्ट में लिख चुका हो तो हमें क्या करना चाहिए। इस रात कितने लोगों की मगफिरत की जाती है, यानी कि छुटकारा मिल जाता है। शब बारात की इस रात को मुसलमान तौबा करके और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपने गुनाहों की माफ़ी मांगा करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपने गुनाहों को छोड़ने का दावा करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत के सदके बेशुमार मुसलमानों को जहन्नम से निजात यानी रिहा कर देगा। इसीलिए इस रात को शब बारात कहते हैं। हजरत अता बिन यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि लैलतुल कद्र के बाद शाबान की 15वीं रात सबसे अफजल यानी बेहतरीन रात है। क्या आपको पता है शब बारात को फरिश्तों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ईद का दिन तय कर दिया है। जिस तरह कि अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन पर रहने वाले इंसानों को 2 ईद अता फरमाई है, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान वालों को भी 2 ईद तय कर रखी है, एक शब बारात और दूसरी शब कद्र। इंसान क्योंकि यह दोनों ईदें दिन में मनाते हैं, जबकि फरिश्ते ये दोनों ईदें रात को मनाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इन दोनों रातों को फरिश्तों के लिए ईद इसलिए तय किया है क्योंकि इंसान रात को सो जाता है जबकि फरिश्ते रात को नहीं सोते और वह हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में बिजी रहते हैं। शब बारात के बारे में अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि कसम है उस रोशन किताब की, बेशक हमने उसे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनने वाले हैं, इसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम। इस आयत करीमा की तफसीर में यानी इस एक्सप्लेनेशन में मुफसरीन लिखते हैं कि इस शब का मतलब शब कद्र या शब बारात है, और हजरत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दूसरे मुफसरीन बयान करते हैं कि लैलतुल कद्र मुबारका का मतलब ही शब बारात है। इस रात के अंदर उन तमाम लोगों की लिस्ट तैयार की जाती है जो इस दुनिया के अंदर जिंदा रहने वाले होंगे और जो इस साल के अंदर मरने वाले होंगे और जो हज करने वाले होंगे। इन तमाम लोगों के नाम इस लिस्ट के अंदर लिख दिए जाते हैं। इस लिस्ट में दर्ज होने वाले हर हुक्म को मानने में जर्रा बराबर भी कमी नहीं की जाती। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम जानती हो कि शाबान की 15वीं शब में क्या होता है? तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप ही इरशाद फरमा दीजिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आने वाले साल में जितने भी पैदा होने वाले होते हैं वह इस रात में लिख दिए जाते हैं, और जितने भी लोग आने वाले साल में मरने वाले होते हैं वह भी इस रात में लिख दिए जाते हैं, और इस रात में लोगों के साल भर के अमाल उठाए जाते हैं। इस रात लोगों का रिज्क तय किया जाता है और रिज्क उतारा जाता है। हजरत अता बिन सार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं रात को अल्लाह तबारक व तआला मलकुल मौत को एक फहरिस्त यानी लिस्ट देकर हुक्म फरमाता है कि जिन जिन लोगों के नाम इस लिस्ट में लिखे हैं उनकी रूहों को आइंदा साल मुकर्रर वक्त पर यानी तय किए गए वक्त पर कब्जा करना है। इस रात में लोगों की जिंदगी और मौत का फैसला हो चुका होता है, जबकि लोगों के हालात ये होते हैं कि वह अपनी दुनिया में मगन होते हैं। कोई अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने के चक्कर में होता है और तो कोई अपनी कोठी और बंगला तैयार करने की कोशिश में लगा होता है, तो कोई अपनी शादियों की तैयारी में लगा होता है, जबकि वो ये नहीं जानता कि उसका नाम मुर्दा लोगों की लिस्ट में लिखा जा चुका है।
حضرت عثمان بن محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شعبان سے دوسری شعبان تک لوگوں کی زندگی ختم کرنے کا وقت اس رات میں لکھا جاتا ہے۔ یہاں تک انسان شادی بیاہ کرتا ہے اور اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں، حالانکہ اس کا نام مردہ لوگوں کی لسٹ میں لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ شب بارات کی بہت بڑی خاصیت یہ بھی ہے کہ اس رات کو اللہ تبارک تعالیٰ بے شمار لوگوں کی بخشش فرماتا ہے، جیسے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے پاس نہ پایا تو میں آپ کی تلاش میں نکلی۔ میں نے دیکھا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جنت البقیع میں تشریف فرما رہے ہیں، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں یہ ڈر ہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول تمہارے ساتھ زیادتی کریں گے؟ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے یہ خیال ہوا کہ شاید آپ کسی دوسری بیوی کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ شعبان کی 15ویں رات آسمانی دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتے ہیں، اور قبیلہ کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی مغفرت یعنی چھٹکارا دے دیتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں شب میں اللہ تبارک و تعالیٰ آسمانی دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتے ہیں، اور اس رات میں ہر کسی کی مغفرت فرما دیتے ہیں، سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہو اور بغض رکھنے والے ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رحمت سے دو کے علاوہ سب لوگوں کی مدد فرما دیتا ہے۔ ایک وہ انسان جو کینہ رکھنے والا ہو، اور دوسرا وہ انسان جو کسی کو ناحق قتل کرنے والا ہو۔ کیا آپ کو پتا ہے شب بارات میں فرشتوں کو کچھ کام دیے جاتے ہیں، اور شب بارات ایک ایسی رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کی مغفرت فرماتا ہے اور دعاؤں کو قبول کرتا ہے، جیسے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت مانگنے والا کہ اس کے گناہ بخش دوں، ہے کوئی مجھ سے معافی مانگنے والا کہ اسے عطا کروں۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو مانگا جائے وہ سب ملتا ہے، وہ سب کی دعا قبول فرماتا ہے، سوائے بدکار عورت اور مشرک انسان کے۔ شب بارات اور 15 شعبان کیا ہے؟ شب کو ہندی میں کہتے ہیں رات، اور بارات کا مطلب ہے بری ہونا، آزاد ہونا، یعنی گناہوں سے بری ہو جانا، چھوٹ جانا، اور عربی مہینے کے شعبان کی 15ویں تاریخ کو یہ رات ہوتی ہے جس کو شب بارات کہتے ہیں۔ اس رات کی اتنی فضیلت ہے کہ اگر کوئی بندہ ثواب کی امید کے ساتھ عبادت کرتے ہوئے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت جلد گناہوں کو معاف کر دے گا۔ فضیلت والی راتوں میں کون کون سی راتیں ہیں یہ بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ نمبر 1 لیلۃ القدر، جو رمضان کے آخری عشرے میں ہوتی ہے۔ نمبر 2 عید الفطر کی رات۔ نمبر 3 عید الاضحیٰ، عید قربانی کی رات۔ نمبر 4 15 شعبان کی رات یعنی شب برات۔ اس رات کی کیا خاصیت ہے؟ جیسے کہ پورے سال کا بجٹ سرکار پیش کرتی ہے کہ پورے سال کیا ہوگا، اسی طرح اس رات میں آنے والے سال کی تمام قدرتی کاموں کا لیکھا جوکھا اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو دے دیتا ہے، جیسے کہ لوگوں کی زندگی اور موت وغیرہ کے فیصلے۔ کیا اس رات کو کوئی خاص عبادت ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، اس رات میں کوئی عبادت خاص نہیں جو سنت سے ثابت ہو، لیکن ہاں نفلی عبادت کوئی بھی کر سکتا ہے، جیسے نفل نماز پڑھنا، قرآن کی تلاوت کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا، دعا کرنا، کیونکہ یہ رات بخشش کی رات ہے، اسی لیے اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی ضرور مانگنی چاہیے۔ کیا اس رات میں صلاۃ التسبیح پڑھنا ضروری ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا اس رات میں کوئی عبادت خاص نہیں ہے، لیکن ہاں نفلی عبادت جو بھی چاہے کر سکتے ہیں۔ جہاں تک صلاۃ التسبیح کی بات ہے تو یہ نماز نفل ہے اور فضیلت والی ہے، آپ چاہے تو پڑھ لیں، کیونکہ اس نماز کی اتنی فضیلت ہے کہ اس کو صرف اس رات میں ہی نہیں بلکہ پورے سال میں کئی بار پڑھنا چاہیے۔ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا صلاۃ التسبیح کی جماعت کے ساتھ نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، نفل نماز جماعت کے ساتھ نہیں پڑھی جاتی، بلکہ اسے الگ الگ اپنے اپنے طور پر پڑھے۔ اس رات میں عبادت مسجد میں کرنی چاہیے یا اپنے گھر میں کرنی چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔
مطلب یہ ہے کہ فرض نماز کے علاوہ نفل سنتوں اور ذکر سے اپنے گھروں کو منور اور روشن کرو، اور اس رات میں عبادت نفلی ہے اس لیے یہ گھر میں کرے تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ نفلی عبادت کے لیے لوگوں کا اکٹھا کرنا ٹھیک نہیں ہے، اپنے طور پر جتنا ہو سکے کرنا چاہیے۔ اور یاد رکھے اس رات میں کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے آپ کے نامہ اعمال میں گناہ لکھے جائیں، جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے ناراض ہو جائے، اور کوئی ایسا فیصلہ نہ ہو جائے آپ کے حق میں جو آپ کے لیے بہتر نہ ہو، تو خدا کے لیے ایسا کوئی کام نہ کرے جس سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ آپ اس ویڈیو کو اپنے تک ہی نہ رکھیں، اپنے دوستوں میں بھی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔